السلام علیکم۔ آج ہم جمائی کے بارے میں بات کرتے ہیں، جس کو انگریزی میں یوننگ کہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس بندے کو شاید نیند آئی ہے، تھکاوٹ ہوتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں بڑی ٹائرڈنیس ہے، بڑی تھکاوٹ ہے، تو بندے کو اونگ آنا شروع ہو جاتی ہے، جمائی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور بعض لوگ تو اس میں آواز نکالتے ہیں، آ ہا ہو۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہمیں اسلام میں اس سے اسلام کیا کہتا ہے۔ دین کی تعلیم ہمیں اس جمائی یا یوننگ یا اونگ، یہ جو آتی اس طرح کا سلسلہ جو ہے، اس کے بارے میں اسلام کا کیا سبق ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف کے ذریعے سے یوں ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جمائی ناپسند ہے اور چھینک پسند ہے، یعنی اور جو جمائی ہے، جب بندہ جمائی لیتا ہے تو شیطان ہنستا ہے، خوش ہوتا ہے، اور بندے میں سستی پیدا ہوتی ہے، اور یہ جو سستی یا غفلت پیدا ہوتی ہے، یہ بندے کو نیک کام کرنے سے روک دیتی ہے۔ تو بندہ جو ہے وہ دوسرے لفظوں میں شیطان کو خوش کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کر بیٹھتا ہے۔ تو یہ ایک کتنا بڑا، یعنی آپ دیکھیں ہمارے لیے ایک المیہ ہے کہ ہم شیطان کو خوش کر دیتے ہیں، اور شیطان جو ہے ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، اور اس کی خوشی اگر ہم چاہتے ہیں تو پھر ہم کیسے اللہ کے دوست ہو سکتے ہیں۔ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کوئی بندہ جمائی لیتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنے منہ پر جو ہے اپنا ہاتھ رکھ لے، اور کھلا منہ جو ہوتا ہے وہ شیطان کا راستہ ہوتا ہے، تو اس کے ذریعے سے بندے کے اندر شیطان گھس جاتا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ تو شیطان کے راستے کو روکنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم شیطان کے راستے کو نہیں روکیں گے تو شیطان ہمارے اندر جا کر کتنا ہمیں نقصان پہنچائے گا۔ تو ہمارے اندر غصہ پیدا کرے گا، چڑچڑاپن پیدا کرے گا، لیزینس پیدا کرے گا، سستی لائے گا، ہمیں جو ہے وہ اللہ سے دور کر دے گا۔ تو اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے، جب بھی ہمیں جمائی آتی ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے، آواز نہیں نکالنی، کیونکہ آواز جب نکلتی ہے تو وہ شیطان خوش ہوتا ہے۔ تو ہمیں اس کو خوش نہیں کرنا، ہمیں اللہ کو خوش کرنا ہے۔ تو اپنا جو ہمارا ہاتھ ہے، یعنی جو لیفٹ ہینڈ ہے، اس کی بیک سائڈ جو ہے وہ منہ پر رکھنی ہے، منہ اس سے روک دینا ہے، یعنی منہ کے اوپر اپنا جو بایاں ہاتھ ہے، جس کو لیفٹ ہینڈ کہتے ہیں، اس کی بیک سائڈ یا پچھلا حصہ جو ہے وہ اپنے منہ پہ رکھنا ہے، تاکہ جمائی کی آواز رک جائے اور باہر نہ جائے۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ نماز پڑھ رہا ہے یا قرآن پڑھ رہا ہے تو اس وقت اس کو اپنا جو دایاں ہاتھ ہے، رائٹ ہینڈ ہے، اس کی بیک سائڈ یا اس کا پچھلا حصہ جو ہے وہ اپنے منہ پہ رکھنا چاہیے۔ تو اس طرح سے جمائی کی آواز رک جائے گی اور دوسروں تک نہیں جائے گی، اور انشاءاللہ اس روکنے سے اللہ تعالیٰ بندے کے اندر جو جمائی کی وجہ سے سستی پیدا ہوتی ہے، اور وہ سستی بندے کو نیک کام سے روک دیتی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ اس سے بھی نجات دے دے گا۔ تو بہتر عمل کیا ہے کہ ہمیں جمائی جو ہے وہ اس وقت نہ کوئی آواز نکالنی ہے، بلکہ جمائی کے وقت اب آواز کو روکنا ہے اور منہ کے اوپر ہاتھ ڈالنا ہے، کیونکہ ورنہ شیطان کا راستہ کھل جاتا ہے اور شیطان بندے کے اندر چلا جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بندہ دور ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے کوشش کرنی ہے۔ کچھ لوگ تو ایسے کرتے ہیں کہ جو اوپر کے دانت ہوتے ہیں اور نیچے والے دانت کو دبا دیتے ہیں، تو اس طرح سے وہ کوشش کرتے ہیں کہ جمائی کو روک لیں۔ تو دیکھیں جیسے مناسب ہو، برے اس کو روکنا چاہیے، تو روکنا بہت ضروری ہے۔ الٹے ہاتھ سے، ہاتھ کی پشت سے روکیں جب عام طور پر، اور جب عبادت میں ہوں تو سیدھے ہاتھ کی پشت سے منہ کو روکیں، تاکہ آواز جو ہے باہر
نہ جائے، تو ورنہ شیطان خوش ہو جائے گا۔ اور جہاں تک آواز جاتی ہے جمائی کی، وہاں تک جو رحمت کے اور حفاظت کے فرشتے ہوتے ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں، اور شیطان جو ہے وہاں وہ اپنی جگہ بنا لیتا ہے اور بندے کو وہ تنگ کرتا ہے، اور وسوسے خیال ڈال کر بندے کو مختلف طرح سے غلط کاموں کی طرف مبذول کرتا ہے۔ کوشش کرنی ہے ہمیں شیطان کے شر فساد فتنے سے بچنا ہے، اور اللہ کی طرف ہی ہمیں رجوع کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، آمین۔